کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے. ہمارے اعظم بھائی نے مدینہ شریف کو دیکھا ہے, قریب سے دیکھا ہے. دیکھیں اعظم بھائی, کیا بتاؤں کہ کیا بتاؤں دنیا धीरे धीरे पछुआ गया भाग किस्मत सब आपन जगई थी मदीना अगर हम हो जाती. भाग किस्मत सब आपन जगई थी मदीना अगर हम हो Shut up.
شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ السلام علیکم و علیکم السلام بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا اشفنا كرمنا صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مسوي حال زار مزرحمت يا رسول الله نغارا برسر مسكي سوايت يا رسول الله شهاب قسم مازي قال طبيبا چارا ساز كون مريض درد اسيان مغسني يا رسول الله الله الكافي قسط الكافي وجد الكافي لكل الكافي كفان الكافي ولله الحمد سربرا شاه كريما تستغير اشرف حرمت روح پیغمبر يك نظر كون سويما سربرا شاه كريما تستغير اشرف حرمت روح پیغمبر ایک نظر کن سوئما اے اشرف زمانہ زمانے مدد ما درہائے بستراز کبھی دیکھن کشا یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکل حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے کربلا ادت شہید کربلا کے واسطے سیدی سجاد کے سر پہ مساجد رکھ میں علم حق دے باقر علم خدا کے واسطے احسن اللہ لہ رسمت سے رزق حسن بندے رزاق قابل اصفیاء کے واسطے یا الہی ہم کو با ایمان دنیا سے اٹھا میرے مولا حضرت غوث الورا کے واسطے میرے مولا حضرت غوث الورا کے واسطے پروردگارن کا سمندان نواز غفور رحیمہ جو سر شام سے لے کر اللہ تعالی کے واسطے تلاوت قران سے لے کر اللہ تعالی کو منقط پڑھے گئے تقریر ہوئی اللہ تعالی جو نصیحت آمیز خطاب ہوئے پروردگار اللہ تعالی کے منقط پڑھے گئے پروردگار عالم ہم تمام لوگوں نے اور ہمارے بھائیوں نے جو کچھ بھی پڑھا اللہ تعالی سب کے اللہ تعالی سب کے پڑھنے کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق و فعل میں اللہ تعالی سے قبول مقبول عطا فرما دے یا اللہ تعالی سرکار کے قوسوں سے جملہ خلفائے خلفائے راشدین کے بارے میں قبول مقبول عطا فرما دے پروردگار عالم اپنے حبیب پاک کے ساتھ میں اللہ تعالی ہندوستان کے کونے کونے میں خطے خطے میں گوشے گوشے میں جتنے تیرے نیک بندے آرام فرمائے سب کے بارے میں پیش کرتے ہیں اللہ تعالی سے قبول مقبول عطا فرما دے بہت نفوس سے گلسیہ کے بارے میں قبول عطا فرما دے تمام ازواج مطہرات کے بارے میں قبول عطا فرما دے